بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آپ کا بھائی آپ کا دوست عبدالرزاق اتاری آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آج ہم جس خوشبو کے بارے میں بات کرنے والے ہیں بہت ہی لاجواب, بہت ہی انٹیک, بہت ہی فیمس, بہت ہی لانگ لاسٹنگ خوشبو. پیارے ویوز, یہ سب معلومات جاننے کے لیے میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کے بٹن کو ہلکا سا پریس رکھیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. آتے ہیں ہم اپنے ٹاپک کی طرف. پہلے وہ جس خوشبو کے متعلق میں آپ کو متعارف کرانا چاہتا ہوں اس کا نام ہے بٹر فلائی. پیارے ویوز, بٹر فلائی ایک ایسی خوشبو ہے, ایسی پسندیدہ خوشبو ہے جو آپ ایک بار یہ لگائیں گے تو اس کے دیوانے بن جائیں گے. آپ کہیں گے میں نے بہت ٹاپ کوالٹی کے بہت مہنگے مہنگے پرفیوم یوز کیے ہیں, پر اس بٹر فلائی جیسا آپ کو کوئی جوڑ نہیں ملے گا. یہ ایسی خوشبو ہے. پیارے ویوز, یہ خوشبو اتنی لاجواب کیوں ہے؟ کیونکہ میرے استاد گرامی بھائی ہمایوں ظفر نے اپنی پوری زندگی کے تجربے کا نچوڑ نکالا ہے اس میں. یہ خوشبو آپ لگا کر آفس میں چلے جاتے ہیں, اسکول میں چلے جاتے ہیں, کالج میں چلے جاتے ہیں یا کسی تقریب میں چلے جاتے ہیں تو ہر آدمی آپ سے پوچھے گا یار کیا خوشبو لگائی ہوئی ہے, یا کیا بینی بینی, کیا یار پیاری خوشبو ہے, یہ ادھر سے لیا یار اتنی پیاری خوشبو. پیارے ویو, یہ ہم سے آپ کو اویلیبل ہو سکتی ہے, ہم آپ کو آن لائن دے سکتے ہیں. میرا واٹس ایپ نمبر اسکرین پر شو ہو رہا ہوگا, آپ مجھے واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں. پیارے ویو, یہ خوشبو بہت ہی شاندار ہے, بہت ہی لاجواب ہے. یہ اتنی مہنگی خوشبو بھی نہیں ہے. یہ آپ کو 2 ml صرف 60 rupees کی, 12 ml آپ کو صرف 600 rupees کی اویلیبل ہو سکتی ہے. 12 ml صرف 600 rupees کی. یہ آپ کے لیے سنہری موقع ہے. ٹاپ کوالٹی کے پرفیوم استعمال کیے ہوں گے, یہ ہماری بٹر فلائی استعمال کر کے دیکھیں تو آپ کہیں گے یہ لاجواب ہے, اس کا کوئی جواب نہیں. تو ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. خدا حافظ.